आप देख रहे हैं TNN न्यूज़। आज खुसूसी ट्रांसमिशन ईद TNN न्यूज़ के साथ में हमारे मेहमान जनाब चौधरी समर सिराज चौधरी साहब जो हैं वो हमारे दरमियान मौजूद हैं, और उनके साहिबजादे जो हैं वो अली समर भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, वेलकम करते हैं आपको। और ईद की जो है वो TNN न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से और सैयद हम्माद काज़मी साहब की तरफ से आपको ईद की बहुत खुशियाँ मुबारक हो। सर, किस तरीके से ईद जो है वो गुजारने का मौका मिलता है फैमिली के साथ या विदाउट फैमिली? जब आप बाहर जाते हैं किसी लाजमी मेहमान के तौर पर आपको इनविटेशन आती रहती है, तो जब आप जाते हैं बाहर तो फैमिली में कोई रद्दोबदल होता है, कोई मामलात होते हैं कि बच्चे यहाँ से आवाज़ दे रहे होते हैं कि पापा यहाँ से आवाज़ दे रहे होते हैं, तो आप किस तरीके से उसको मैनेज करके फिर अपने प्रोग्राम जो है वो अटेंड करते हैं? सबसे पहले तो मैं पूरी TNN न्यूज़ की पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपकी तरफ से, अपने चाहने वालों की तरफ से, अपनी फैमिली की तरफ से ये मुबारक है। और मैं ये समझता हूँ कि आज आप समर सिराज का ये इंटरव्यू नहीं लेने आए, बल्कि ये आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान की किसी तबके की आवाज़ जो मैंने उठाने की कोशिश की है, उसको अप्रिशिएट करने के लिए आए। यकीनी तौर पे एक समाजी आदमी के लिए और एक सियासी आदमी के लिए बड़ी मुश्किलात होती है, और ये जो इस तरह के इवेंट्स होते हैं, जो ईदें होती हैं, तो उसमें मैनेज करना बड़ा मुश्किल होता है। ये ईद जो है मेरी फैमिली के साथ है, मेरे बच्चों के साथ है। पिछले कुछ 7 साल से जो है मैं ईद, जब भी ईद होती थी तो मैं आज़ाद कश्मीर में या दूसरी जगह पे मैं जाता था लोगों के पास। वो लोग जो मुझे देखना चाहते हैं, वो लोग जिनकी उम्मीदें समर फाउंडेशन से हैं, समर सिराज से हैं या मेरी टीम से हैं, मैं वहाँ पहुँचकर लोगों की खिदमत करता था, भरपूर जो मुझसे हो सकता था। बहुत से ऐसे जगह हैं, आप यकीन कीजिएगा कि जो साल भर सिर्फ ये देखते हैं कि समर फाउंडेशन का कोई टीम का फर्द आ जाए, और जब मैं पहुंचता हूं तो मेरे पास, यकीन कीजिएगा, अल्फाज नहीं कि मैं बयान कर सकता हूं कि उस फैमिली जो मुझे देखकर जो उसको खुशी महसूस होती है, जो अपनीयत होती है, जो वो मोहब्बत का इज़हार करते हैं, तो मेरे पास अल्फाज नहीं कि मैं बयान कर सकता हूं। क्योंकि ये ईद मेरी फैमिली के साथ है, मेरे बच्चों के साथ है, मेरी वालदा मोहतरमा के साथ है। मगर आप यकीन कीजिएगा, मेरी तमाम की तमाम इस वक्त जो मोहब्बतें हैं, जो मेरी सोच है, जो लोग जो मुझसे प्यार करते हैं, बैठा तो मैं यहाँ पे हूँ, मगर मेरे हर कोने पे जो है मेरी नज़रें लगी हुई हैं, और उन तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिनकी दुआओं की वजह से रब्बुल ज़ात ने मुझे इस वक्त गरीबों मिस्किनों के लिए एक उम्मीद का मरकज़ बनाया। तो ईद ये अल्लाह ताला का बड़ा तोहफ़ा है। बसीयत मुसलमान माह रमज़ान का महीना, मैं समझ रहा हूँ कि दुनिया में अगर कोई बड़ी तोहफ़ा है ना, जैसे मिसाल के तौर पे अब अगर हमारे, मैं इस वक्त 35 साल का हूँ, तो मेरी दुआ होगी कि अल्लाह ताला मुझे रमज़ान जो है वो नसीब फरमाए, क्योंकि रमज़ान का ये वाहिद महीना है जिसमें अल्लाह ताला 70 गुना ज़्यादा उसका जो है ना सिला देते हैं। तो अल्लाह ताला हमें माह रमज़ान, जो आने वाले जो रमज़ान है, अल्लाह ताला उसमें हमें मज़ीद लोगों की खिदमत करने की भी तौफ़ीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमारे नसीब में इस तरह के रमज़ान में। तो बाकी ये ईद जो है, ये वही जज्बा है, वही मोहब्बत है, जिस तरह आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के गरीबों की जो खिदमत कर रहे हैं। तो मेरी ईद, मेरी ज़िंदगी, मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी सियासत, मेरी समाजात, मेरा कारोबार, मेरा सब कुछ उन गरीबों की वजह से है, जिन गरीबों की वजह से आज TNN न्यूज़ की टीम मेरे पास पहुंची और ईद की इस खुशी में मुझे याद रखा। मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के गुरबा को आपने याद रखा। तो समर भाई, ऐसा है कि आप आज़ाद कश्मीर का जिस तरीके से जिक्र कर रहे हैं, तो आज़ाद कश्मीर में जो है वो आप MNA MPS की हैसियत से भी आप वहाँ वर्कआउट कर चुके थे। तो वहाँ पर जो मसाइल जो वो पेश आ रहे हैं, लाजमी सी बात है कि वहाँ पर मुख्तलिफ पार्टीज़ जो हैं वो मौजूद हैं। तो वहाँ आज़ाद कश्मीर के लोगों के साथ बदसलूकी क्यों की जा रही है, और उनके साथ जो मामलात हैं, घरेलू मामलात, उनके ज़बान के मामलात, मसलक के मज़हब के मामलात होते हैं, फ़िरके के मामलात होते हैं, तो उसके लिए आज़ाद कश्मीर के लोगों ने सिर्फ समर सिराज को ही क्यों चुना है? PTI के इमरान खान साहब हैं, पीपल्स पार्टी के जरदारी साहब हैं, बिलावल साहब हैं, नवाज शरीफ साहब हैं। आज़ाद कश्मीर ने जो है वो सिर्फ समर चौधरी साहब को चुना है। तो इस हवाले से आपने कोई ऊपरी सतह पे कोई आवाज़ बुलंद की हो? देखिए, जहाँ तक आप जो सियासत की जो बात कर रहे हैं, तो मैं इलेक्शन जो अभी आज़ाद कश्मीर में जो हुए उसमें मैं एक्स कैंडिडेट था, इंडिपेंडेंट हैसियत से, और मैं आज़ाद कश्मीर का वाहिद कैंडिडेट था जिसका ये नारा था कि सियासत इबादत है। और दूसरा मेरा ये नारा था कि अगर आज़ाद कश्मीर के लोगों ने मुझे वोट दिया और आज़ाद कश्मीर के लोग मुझे असम्बली तक लेकर गए, तो मैं आज़ाद कश्मीर का, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान का वो वाहिद शख्स था जिसने ये ऐलान किया था कि मैं कोई इमारात नहीं लूँगा, मैं कोई सरकारी गाड़ियाँ इस्तेमाल नहीं करूँगा, मैं कोई TADA नहीं रखूँगा, मैं जो भी वहाँ का जो एक सैलरी मिलती है एक MNA को, एक MLA को, वो आज़ाद कश्मीर के गरीबों मिस्किनों को खर्च करूँगा। एक तो मेरी ये सोच थी।
پھر دوسرے نمبر پہ میں آزاد کشمیر کا وہ واحد شخص ہوں کہ جس نے پہلے خدمت کرنے کی کوشش کی، جس نے پہلے آزاد کشمیر اور پاکستان کے غریب غربا کی بات کی، جس سماجی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے آزاد کشمیر کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ سمر سراج کو سیاست میں آنا چاہیے۔ تو اس سے پہلے اگر میں آپ کو بتاؤں، نہ صرف آزاد کشمیر میں، یہ پاکستان اور آزاد کشمیر ایک ہے، وہی کلچر ہے، وہی اسی طرح کی جو فرقے کی جو لوگ بات کرتے ہیں، وہی سیاسی ایک منشور ہے لوگوں کا، وہی سیاسی جماعتیں ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں آزاد کشمیر اور پاکستان الگ نہیں ہیں۔ یہ کہ اس طرح کی ایشوز تو پاکستان میں آزاد کشمیر کا وہ واحد شخص ہوں کہ جس نے پہلے خدمت کرنے کی کوشش کی، جس نے پہلے آزاد کشمیر اور پاکستان کے غریب غربا کی بات کی، جس سماجی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے آزاد کشمیر کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ سمر سراج کو سیاست میں آنا چاہیے۔ تو اس سے پہلے اگر میں آپ کو بتاؤں، نہ صرف آزاد کشمیر میں، یہ پاکستان اور آزاد کشمیر ایک ہے، وہی کلچر ہے، وہی اسی طرح کی جو فرقے کی جو لوگ بات کرتے ہیں، وہی سیاسی ایک منشور ہے لوگوں کا، وہی سیاسی جماعتیں ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں آزاد کشمیر اور پاکستان الگ نہیں ہیں۔ یہ کہ اس طرح کی ایشوز تو پاکستان میں بھی اور آزاد کشمیر لیکن سر وہ کراچی میں جو بسنے والے جو کشمیری ہیں، کچھ ٹائم پہلے ایک واقعہ ہوا تھا، تو اس حوالے سے بھی کشمیریوں پہ کافی ظلم اور جبر کیے گئے تھے، تو آپ نے وہاں پر آواز اٹھائی تھی، تو کسی سیاسی لوگوں نے دوسری پارٹیوں سے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں انہوں نے آپ کو کوئی ساتھ دیا ہے، کوئی تعاون کیا آپ کے ساتھ؟ دیکھیں، جہاں پر بھی کوئی ظلم ہو رہا ہو، نہ صرف کشمیری کمیونٹی کے لیے اللہ کا بڑا شکر ہے، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اسپیشلی کراچی میں ہمارے جتنے بھی کشمیری کمیونٹی کے جو لوگ ہیں، انہیں کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے، ان کے ساتھ کوئی بھی زیادتی ہوتی ہے، ان کی جب بھی کوئی آواز بلند کرنے کی کوشش ہوتی ہے، تو میں اور میری پوری ٹیم پہنچتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا بڑا خاص کرم ہے، اس میں ہم کامیاب ہوتے ہیں۔ اس میں جہاں تک بھی جو اقتدار میں جو لوگ ہوتے ہیں، وہاں تک ہم پہنچتے ہیں، اپنی آواز اٹھاتے ہیں، کیونکہ اصل جو طاقت ہے وہ عوام ہے۔ عوام کے ساتھ مل کر ہم نے پوری جو بھی کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں کامیابیاں نصیب فرمائیں۔ باقی جہاں تک وہاں کی ظلم کی بات پر یقینی طور پہ اگر میں اپنی مثال دوں، میں آزاد کشمیر کے اس ڈسٹرکٹ سے ہوں جہاں پر صبح شام انڈین بربریت ہوتی ہے۔ میں ایل او سی پہ بستا ہوں، میرا تعلق وادی نیلم آزاد کشمیر نہیں بلکہ دنیا کا خوبصورت ترین جگہ ہے جسے جنت نظیر کہا جاتا ہے۔ آپ یقین کیجئے گا، جب انڈین فائرنگ ہوتی ہے، ہمارے بچے اسکولوں سے باہر نہیں جا سکتے، ہماری ماؤں نے، ہماری بچوں نے، ہمارے بزرگوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، مگر پاکستان کی بقا کے لیے، آزاد کشمیر کی سلامتی کے لیے وہ الحمدللہ پہلے بھی اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے اور آئندہ کے بعد بھی کرتے رہیں گے۔ باقی جہاں تک ایک سماجی حوالے سے یا ایک سیاسی حوالے سے، نہ صرف کراچی میں، پاکستان میں، آزاد کشمیر میں جہاں پر بھی ضرورت ہوتی ہے، ہم نے سمر فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے الحمدللہ اس سے پہلے بھی بھرپور طریقے سے لوگوں کی خدمت کرنے کی کوشش کی، اور آئندہ کے بعد بھی انشاءاللہ تعالیٰ جہاں ظلم ہوگا، جہاں غریبوں کا حق مارا جائے گا، جہاں یہ سیاسی مگرمچھ جو ہے ان غریبوں کو استعمال کر ان غریبوں سے ووٹ لیتے ہیں، اس کے بعد وہ ان کے پاس پہنچتے نہیں، ان کی کال تک ریسیو نہیں کرتے، تو اس چیز پر جو ہے میرے خیال میں آزاد کشمیر کے لوگ مجھے بڑا اپریشیٹ کریں گے کہ بہت سی جگہ پہ الحمدللہ ہم نے سیاسی اویئرنیس لے کر آئے، شعور دیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نوجوان طبقے کو لے کر آگے آئے کہ نوجوانوں کا یہ کام بنتا ہے کہ فرنٹ پہ آئیں، وہ سیاست میں بھی آئیں، وہ سماجات میں بھی آئیں، وہ ہر اس جگہ پر آئیں جہاں پر وہ آزاد کشمیر اور پاکستان کے لوگوں کی خدمت کر سکیں۔ بالکل، بہت شکریہ آپ کا سمر بھائی، جس طریقے سے آپ نے گفتگو کی اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے لیے آواز اٹھائی ہے، اور بلکہ آواز تو اٹھانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ آواز صرف سمر سراج چودھری صاحب نے ہی نہیں اٹھانی، بلکہ پورے پاکستانیوں نے مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے لیے بھی اٹھانی ہے، جو ظلم اور بربریت انڈیا نے کی بھی ہے مسلمانوں کے اوپر، اور یہاں کے مقامی جو آزاد کشمیر کے آئے ہوئے لوگ جو مختلف علاقوں میں شہروں میں بستے ہیں، کراچی میں بالخصوص، یہاں پر بھی ایک بڑی کوانٹٹی میں لوگ آزاد کشمیر کے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی تمام سیاسی لوگوں کو اور تمام پولیٹیشینوں کو آواز اٹھانی چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کا چودھری صاحب۔ ہمارے ساتھ علی سمر بھی موجود ہیں۔ السلام علیکم، عید مبارک آپ کو، خیر مبارک۔ عید کیسی گزر رہی ہے؟ عید آج کا پہلا دن آپ ٹی این این نیوز کے اس نظام کے ساتھ، اس ورکروں کے ساتھ، ان نمائندوں کے ساتھ گزار رہے ہیں، کیسے خوشی محسوس ہوتی ہے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاء اللہ۔ تو عیدی کتنی جمع ہوئی آپ کی؟ کوئی آج عیدی جمع ہوئی؟ کتنی جمع ہوئی؟ اندازہ کوئی عیدی جمع ہوئی؟ پتہ نہیں ہے، مطلب گینے نہیں ہے اس کا مقصد ہے آپ کے پاس بھی کافی جمع ہو چکی ہے، کافی جمع ہو چکی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے بھی تھوڑی آپ نے میرے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور پپا سے تو میں نے لینی ہے انشاءاللہ آپ کے۔ اچھا یہ بتائیں، رمضان میں جو آپ نے عبادات کی ہیں، روزے آپ نے رکھے تھے یا نہیں رکھے؟ رکھے، پورے رکھے ماشاءاللہ؟
روزے رکھے تھے ہم نے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید استقامت عطا فرمائے. تو روزے میں پیاس وغیرہ لگتی تھی، چھپکے سے پانی وغیرہ تو نہیں پیا، بالکل بھی نہیں، سچی بات ہے. عبادتیں کی الحمدللہ. چلیں بہت شکریہ. میں دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں. سمر سراج چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تمام ہی ناظرین سے گزارش ہے کہ اس خوشیوں میں ٹی این این نیوز کے ساتھ رہیں. ٹی این این نیوز اور ٹی این این نیوز کی پوری ٹیم جس طریقے سے آپ لوگوں کی خوشیوں میں شامل ہے، آپ لوگوں سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی ٹی این این نیوز کے ساتھ رہیں. ٹی این این نیوز زندہ باد، پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آسمان کو چھونے کی چاہتوں کے ساتھ